ہم لوگ چھپ کے آئے ہیں، وہ بارٹنا لوڈ کر کے تو پیٹی خالی کا نیچے نیچے بستر کھنڈا کے سو کے آئے ہیں جی، بل پولیس نہ دیکھے، فوج نہ دیکھے ہمارے کو، ہم لوگ چھپ کے آئے ہیں جن کی زمین نہیں ہے، مزدور بندے ہوا تھے ادھر ہمارے ساتھ ہیں 75 آدمی آئے ہیں، 1.5 مہینہ کام کریں گے، بن جاتی 600-500 جھاڑی بن جاتی ہے ایک ایک آدمی۔ بہت تیز آندھی طوفان تھا اور اس میں ہمارا تقریباً 50% آم جو تھا وہ گر گیا، کیونکہ ابھی آم میچور نہیں ہوا، اس لیے وہ کسی کام کا ہی نہیں ہے، مارکیٹ میں سیل کے قابل بھی نہیں ہے، تو یہ سب زمین پہ نیچے پڑا ہوا ہے ہمارے یہاں پر، تو وہ بھی ہمیں لاس ہوا۔ سارے سال ہم محنت کرتے ہیں، انسیکٹیسائڈ استعمال کرتے ہیں، فرٹیلائزر استعمال کرتے ہیں، لیبر لگتی ہے، لیکن اس سال ہمیں یہ بہت زبردست لاس لگا ہے۔ ہمارا کافی مینگو جو ہے ایران اور افغانستان بھی ایکسپورٹ ہوتا تھا پہلے، تو اس سال وہ جو بارڈر بند ہونے کی وجہ سے تو اس میں بھی دشواری ہو رہی ہے۔ دبئی یا دوسرے ممالک ہیں وہاں پہ ایکسپورٹ فی الحال جو ہے ان پہ بینڈ ہے، کورونا وائرس تو پوری دنیا میں ہے، تو ایکسپورٹ اور امپورٹ پہ پابندیاں ہونے کی وجہ سے یہ جو آم ہے فی الحال ہماری ضرورت سے زیادہ ہے، تو اس لیے جو ہے ان کے ریٹس وغیرہ ہمیں نہیں مل رہے ہیں۔